से कारोबारी बरादरी को बड़ा रिलीफ। एफबीआर की अपील खारिज। टैक्स गुजारों का दोबारा ऑडिट गैर कानूनी करार दे दिया गया। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच का तहरीरी फैसला जारी। अदालत ने टैक्स हुकाम के इल्जामात को कियासराइयों पर मबनी। नए हिजरी साल 1442 का आगाज आज यकम मुहर्रमुल हराम योम आशूर 30 अगस्त बरोज इतवार को होगा। 9 और 10 मुहर्रमुल हराम को सुबह भर में डबल सवारी पर पाबंदी आयद। बूढ़े, बच्चे, खवातीन, कानून नाफिज करने वाले इदारे मुस्तस्ना होंगे। महकमा दाखिला की पुलिस को डबल सवारी पर पाबंदी यकीनी बनाने की हिदायत। झंग और चन्योट पुलिस का मुहर्रम सिक्योरिटी प्लान जारी। पुलिस एहलकार और रजाकार ड्यूटी इंजाम देंगे। झंग में 3000 से ज्यादा एहलकारों की ड्यूटी लगा दी गई, जबकि डीसी की हिदायत पर इंतजामिया की जानिब से मुहर्रम कंट्रोल रूम कायम। उधर चन्योट में मुहर्रम के जुलूस के रास्ते पर ऑपरेशनल स्टाफ मुतहरिक रहे। जुलूस के रास्तों पर लटकते तार फौरी हटाए जाएं। सीईओ फेस्को शफीकुल हसन ने हुक्म जारी कर दिया। कहा, जुलूस के दाखिली और खारजी रास्तों के तारों को तरतीब दिया जाए। चन्योट में 12 उलमाए ज़ाकिरीन की जुबाबंदी। 51 उलमाए ज़ाकिरीन की जिला में दाखिले पर पाबंदी आयद। नोटिफिकेशन जारी। यकम मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से मजालिस। मरकजी इमाम बारगाह धोबी घाट में मजलिस अहले बैत। इलामा माजिद रजा आबदी ने मसाइब अहले बैत बयान किए। मस्जिद अली मदीना टाउन में मजलिस अज़ा। अलामा हुसनैन हैदर ने फजाइल और मसाइब अहले बैत बयान किए। चन्योट में यकम मुहर्रम का जुलूस मोहल्ला तकलीरा से बरामद। जुलूस शहीद चौक पहुंचकर इख्तिताम पजीर। जिले इंतजामिया टोबा के जेर एहतमाम अमन सेमिनार। सूबाई वजीर आशिफा रियाज, रुकन सूबाई असम्बली चौधरी बिलाल वड़ाइच की शिरकत। कमिश्नर और आरपीओ फैसलाबाद, डीसी, डीपीओ टोबा समेत तमाम मकातब फिक्र के उलमा ने शिरकत की। अहमदपुर सयाल में मुहर्रमुल हराम की मुनासबत से दरबार सुल्तान बाहू पर 10 रोज तकरीबात का आगाज। मुल्क भर से ज़ायरीन की आमद का सिलसिला जारी। कमालिया में गाजी अब्बास से मंसूब अलम की खरीदारी शुरू। मौला अब्बास की शुजात से मंसूब अलम अज़ादारान की तवज्जो का मरकज। फैसलाबाद में मुहर्रमुल हराम को मद्देनजर रखते हुए सुप्रीम अंजुमन ताजरान मुतहरिक। चेयरमैन अमीन भट्ट की ताजरों को इंतजामिया के तय करदा वक्त पर दुकानें बंद करने की हिदायत। अंजुमन ताजरान के वफ्द की डिप्टी कमिश्नर टोबा आमना मुनीर से मुलाकात। ताजरों की जानिब से मुहर्रमुल हराम के दौरान हर तरह के ताउन की यकीन दहानी। फैसलाबाद में यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरोनोश की किल्लत। मुहर्रमुल हराम के हवाले से नजरो नियाज में इस्तेमाल होने वाली अशिया शॉर्ट हो गई। दालें ओपन मार्केट से भी महंगे दामों फरोख्त। शहरियों ने हुकूमत से कीमतें कम करने की अपील कर दी। दही मरकज़े सेहत से अद्वियात कहाँ गई। फैसलाबाद दही मरकज़े सेहत के लिए अद्वियात के फंड्स जारी कर दिए। अद्वियात की खरीदारी भी हो गई, रसीदें भी बन गई। मरकज़े सेहत की रसीदों में सब अच्छा है, लेकिन दही मरकज़े सेहत में अद्वियात की किल्लत ने महकमा सेहत के अफसरान को हैरान कर दिया। चक 239 भवाना की फ्री डिस्पेंसरी अरसाए दराज से बंद। इमारत खस्ता हाली और टूट फूट का शिकार। खंडर में तब्दील। अहले इलाका इलाज मुआवजे की सहूलत से महरूम। जिले इंतजामिया से डिस्पेंसरी बहाल करने का मुतालबा कर दिया। चन्योट में नशे के आदी अफराद की वाहिद इलाजगाह पर डाले। डीएचक्यू अस्पताल में तर्क नशा वार्ड फॉल ना हो सका। वार्ड में पड़े 2 बेड सर्जिकल वार्ड से मंसूब। अस्पताल आने वाले नशे के आदी अफराद का इलाज खतरे में पड़ गया। फैसलाबाद इंतजामिया की नाअहली। जुल्फिकार कॉलोनी में सीवरेज का निजाम नाकेस। गलियां और बाजार पानी में डूब गए। मकीन मुश्किलात से दो चार। शमसाबाद मदनी कॉलोनी में सीवरेज मसाइल संगीन सूरत इख्तियार कर गए। उधर फैसलाबाद के 7 जगह की गलियां सीवरेज के पानी में डूब गई। इलाका मकीन कहते हैं मुतअद्दिद दरखास्तों के बावजूद सुनवाई नहीं हुई। इंतजामिया नोटिस लेकर मसाइल हल कराए। समुद्री रोड इलामा इकबाल कॉलोनी की कई गलियों में बारिश का पानी मौजूद। सीवरेज का निजाम दहम भरम। वासा हुकाम कहाँ है, वोट लेने वाले किधर गए। मकीन से रापा सवाल।
منڈی کوارٹرز روڈ بند کر کے علامتی احتجاج کر دیا۔ رحمت کو جنگ انتظامیہ نے زحمت بنا دیا، 24 گھنٹے گزر گئے، بارش کا پانی نہ نکالا جا سکا، سڑکیں اور گلیاں محلے پانی میں ڈوبے ہیں، سرکاری عمارات سے بھی پانی نہ نکالا جا سکا، ٹریفک پولیس کا دفتر پانی میں ڈوب گیا، جبکہ گوجرا کے لاری اڈے سے بارش کا پانی نہ نکالا جا سکا۔ جھنگ میں ہونے والی بارش نے فیسکو کی ناقص حکمت عملی کا پول کھول دیا، متعدد مقامات پر بجلی سپلائی معطل، شہری مشکلات سے دوچار، چک نورشا اور ٹبہ سلطان ڈسپوزل کے 3 ٹرانسفارمر بھی خراب۔ چنیوٹ میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، چنیوٹ سٹی، حکیم کالونی، جھنگ روڈ سمیت دیگر علاقوں میں بجلی بند، لالیہ میں 4 روز سے بجلی نہ آنے پر سانگرا سادات کے مکین سراپا احتجاج۔ حکومتیں بدل گئیں مگر شورکوٹ روڈ کی حالت نہ بدلی، ٹوبہ کی شورکوٹ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جا بجا کھڈے موجود، شہریوں کا انتظامیہ سے فوری روڈ مرمت کرنے کا مطالبہ۔ اپنی مدد آپ کے تحت بنایا گیا سمناباد میں کینال پارک، پی ایچ اے نے اجاڑ دیا، پارک خراب کرنے پر شہریوں کا پی ایچ اے کے خلاف احتجاج، ذمہ داران کے خلاف کارروائی ہوگی، ڈی جی پی ایچ کا 2 ٹوک موقف۔ فیصل آباد کے کسانوں کی عدم توجہی، 50% پھل باغات میں ہی ضائع ہونے لگے، منڈی تک پہنچانے میں حکومتی امداد بھی نہ ہونے کے برابر، لاکھوں ایکڑ پر لگے پھل کی برآمد بھی مشکلات کا شکار، کسانوں کا انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ بارش کے دنوں میں کپاس کی چنائی سے اجتناب کیا جائے ورنہ مناسب داموں میں فروخت نہیں ہو پائے گی، زرعی ماہرین نے کپاس کے کاشتکاروں کو خبردار کر دیا۔ صارفین کی شکایات ہوں گی دور، صارفین کو دی جائیں گی استعمال شدہ یونٹس، شٹ ڈاؤن اور لوڈ شیڈنگ کی معلومات، فیسکو نے 40 لاکھ سے زائد صارفین کے شناختی کارڈ نمبر اور موبائل نمبر طلب کر لیے۔ چیف انجینئر آپریشن عمر لودھی کو چیف پلاننگ اینڈ ڈیزائننگ کا اضافی چارج سونپ دیا گیا، ڈی جی ایچ آر فیسکو نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ چنیوٹ کے شہریوں کے لیے خوشخبری، ایک خدمت مرکز کے تحت 1 ونڈو سیل متعارف، نقشہ برانچ کو آن لائن کمپیوٹرائز کر دیا گیا، چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن رانا نواز خان کا میونسپل آفیسر پلاننگ کے ہمراہ 1 ونڈو آپریشنل سیل کا دورہ۔ فیصل آباد میں بلدیاتی انتخابات کے لیے حلقہ بندیوں کے شیڈول میں تبدیلی، آج ابتدائی حلقہ بندیوں کی فہرست آویزاں نہیں ہوں گی، 17 سپٹمبر کو ابتدائی فہرست دفاتر میں آویزاں کی جائے گی۔ ڈومیسائل کے لیے اب ٹوبہ نہیں جانا پڑے گا، کمالیہ کے اسسٹنٹ کمشنر آفس میں ڈومیسائل سیل قائم، صوبائی وزیر آشفا ریاض پتیانہ نے سیل کا افتتاح کیا۔ دبئی سے آنے والی قومی ایئر لائن میں نوجوان کی اچانک موت، عقیل اشرف کی موت پر اہل خانہ غم سے نڈال، میت قومی ایئر لائن کے ذریعے کراچی سے لاہور پہنچے گی۔ جھنگ بازار پولیس کی مجرمانہ غفلت، تھانہ جھنگ بازار کی حوالات سے ریکارڈ یافتہ اشتہاری عثمان لطیف فرار، سب انسپکٹر اصغر علی اور کانسٹیبل رفاقت علی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ راجبھا روڈ پر محکمہ ریلوے کی کارروائی، اسسٹنٹ آپریٹنگ آفیسر نے 1 ارب 40 کروڑ سے زائد مالیت کی اراضی واگزار کروا لی، ریلوے کی 72 مرلہ زمین پر غیر قانونی طور پر قبضہ کیا گیا تھا۔ فیصل آباد میں بیوی پر خاوند کا تشدد، 1.5 ماہ کا بیٹا چھین لیا، جڑاوالا کی آمنہ نے عدالت سے رجوع کر لیا، عدالت کے حکم پر ملت ٹاؤن پولیس نے شوہر سے بیٹا بازیاب کروا کے والدہ کے حوالے کر دیا۔ وزیراعظم ریلیف پیکج کے ٹیکس ریفنڈز کا معاملہ، ایف بی آر نے انکم ٹیکس دفاتر سے ریفنڈز کی دوسری لسٹ طلب کر لی، نظام میں پیچیدگی، ڈیٹا میں فرق کے باعث ٹیکس ریفنڈز لٹکے ہوئے ہیں۔ فیصل آباد چیمبر آف
اسمال ٹریڈرز اینڈ انڈسٹری میں تاجروں کو آگاہی دی گئی۔ نیشنل بینک نے وزیر اعظم کے کامیاب نوجوان پروگرام اور خواتین کے لیے مخصوص کاروباری فائنانسنگ پر آگاہی دی۔ چیمبر کی قائمہ کمیٹی آرٹس اینڈ بوتیک کا اجلاس۔ کپڑے کے کاروبار سے منسلک تاجر کہتے ہیں بجلی کی بڑھتی قیمتوں نے کاروبار تباہ کر دیا۔ صدر چیمبر رانا سکندر اعظم کی خصوصی شرکت۔ یوسف موتی، حافظ وحید اور دیگر تاجر بھی شریک ہوئے۔ نجی اسکولز ایسوسی ایشن کی وفاقی وزیر تعلیم چودھری شفقت محمود سے ملاقات۔ اسکول بیشک وقت تمام کلاسز کے لیے کھولنے کا مطالبہ۔ کم فیس والے اسکولز کے لیے بلا سود قرضے کی فراہمی۔ اسٹاف کو احساس پروگرام میں شامل کرنے کی ڈیمانڈ۔ سپٹمبر سے تعلیمی ادارے کھلیں۔ 15 سپٹمبر سے تعلیمی ادارے کھلیں گے۔ کورونا ایس او پیز کے تحت اسکول کھولنے کی تیاریاں۔ ڈی اور سیکنڈری فیصل آباد کہتے ہیں اسکول کھلنے سے قبل انتظامیہ اور ٹیچرز کی آن لائن ٹریننگ کروائی جائے گی، جبکہ پنجاب کے سی ای اوز ایجوکیشن کا پرائیویٹ اسکولز کے حوالے سے اجلاس۔ نجی اسکولز کا ریکارڈ جلد از جلد آن لائن کرنے کی ہدایت۔ اور پی ایچ اے اور روٹری کلب کے اشتراک سے کلیم شہید پارک میں شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ ایم پی اے خیال کا ستروں کی خصوصی شرکت۔ گرین لائل پور کا خواب پورا کرنے کا عزم۔